زمین پہ آسمان جلتی زمین پہ آ نہیں سکتا جب تک آپ اپنے حقوق کے لئے اپنے حقوق کے لئے آگے نہ بڑھیں یہاں پر کے لئے کے ممبران جو انجھن کے لئے بیٹھے ہوئے ہیں ادارہ انجمن صاحب زمان ہر لمحہ ہر وقت جب بھی خون کی بات آتی ہے ہمیشہ آگے آتے ہیں یہ کیڑیے کا واحد ان کا کوئی ذاتی کو ڈیمانڈ نہیں ہے یہ لداخیوں کا ڈیمانڈ ہے یہاں پر آپ نے بہت سے دگجوں کو سنا میں زیادہ آپ کا وقت نہیں لوں گا کیونکہ بہت سے دگج کئی روز سے یوٹی سیٹ اپ کے بارے میں سکس شیڈیول کے بارے میں سٹیٹ ہوڈ کے بارے میں آپ لوگوں کو تفصیل بتا رہے ہیں میں یہاں پر معذرت خواہ ہوں یہاں کے جو ولنٹیئرز ہیں کیونکہ ہم دور سے آتے ہیں اس لیے یہاں پر ان خیمہ گاہوں کو بنانے میں باقی سب چیزوں کے لیے ہم ٹائم پر یہاں پر نہیں پہنچ پا رہے ہیں اس لیے معذرت خواہ ہیں جو ہمارے کلائمیٹ کے لیے ہمارے ماحولیات کے تحفظ کے لیے ہمارے سونم وانگ چپ بیٹھے ہوئے ہیں اصل میں چاہیے تھا حکومت کو یہ اقدام اٹھانا کیونکہ ہمارے ماحولیات کو تحفظ کرنا حکومت کا کام ہے آپ نے دیکھا ہمارا جو پرکاچی گلیشیئر ہے وہ سکڑتا جا رہا ہے حکومت نے کبھی اس کی طرف دھیان دیا جو بھی تحفظ ہم مانگ رہے ہیں یہ اپنے لیے نہیں ہمارے ماحولیات کے تحفظ کے لیے مانگ رہے ہیں ان پر حکومت کو آگے آگے یہاں پر ہمیں تحفظ دینا چاہیے تھا جو ہمارا سب سے بڑا سیف گارڈ تھا 370 اور 33 اس کو تو حکومت نے چھین لیا لہذا زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے جو حکومت کی چپی پر میں کچھ مصرے یہاں پر آپ کے سامنے پیش کر کے آپ کا زحمت تمام کروں گا کتاب سادہ رہے گی کب تک کتاب سادہ رہے گی کب تک کبھی تو آغاز باب ہوگا جنہوں نے بستی اجاڑ ڈالی کبھی تو ان کا حساب ہوگا جنہوں نے بستی اجاڑ ڈالی کبھی تو ان کا حساب ہوگا وہ دن گئے جب ہر ستم کو ادائے محبوب کہہ کے چپ تھے وہ دن گئے جب ہر ستم پہ ادائے محبوب کہہ کے چپ تھے اٹھے گی جب ہم پہ اینٹ کوئی تو پتھر اس کا جواب ہوگا اٹھے گی آپ ہم پر اینٹ کوئی تو پتھر اس کا جواب ہوگا شہر کی خوشیاں منانے والوں شہر کی خوشیاں منانے والوں شہر کے تیور بتا رہے ہیں شہر کی خوشیاں منانے والوں شہر کی خوشیاں بتا رہے ہیں ابھی تو اتنی گھٹن بڑھے گی ابھی تو اتنی گھٹن بڑھے گی کہ سانس لینا عذاب ہوگا ابھی تو اتنی گھٹن بڑھے گی کہ سانس لینا عذاب ہوگا سکوت صحرا میں بسنے والوں سکوت صحرا میں بسنے والوں ذرا رتم کا مزاج سمجھو سکوت صحرا میں بسنے والوں ذرا رتم کا مزاج سمجھو جو آج کا دن سکون سے گزرا جو آج کا دن سکون سے گزرا تو کل موسم خراب ہوگا اٹھے گی ہم سے جو اینٹ کوئی تو پتھر اس کا جواب ہوگا السلام علیکم و رحمۃ اللہ لہذا نس ادارے انجمن صاحب زمان طرفنا سرپرست کا اعلی طرفنا جملہ اراکین طرفنا سنی تھلنا یم تنگا اس جو چھری مدرت جے اتحاد پہ کا جے یونیٹی انہیں ہم بو جے اتحاد پنے ہم بو یم دس جے
ديموكراتيك الينس وجود اليونس بيكر بحلايا كاركيلي حقوق مينا تلوكس بنشيك بندي كا ينتن اعلى حكام سطبا سكوت اعلى حكام سطبا كاركيلي خطي لتاخي عوامي فرياد كوري سكوت لكن سنتر كورنري تربنا چي جواب چي يونس خط بسان ينتن بزرگان كن غمس بيان بس لهذا اداري انجمن صاحب الزمان كاركيل ديموكراتيك وجود يونس بيكر فلا بيش بيش ينتظر يمبو شانا ما شانا ينتظر يمبو ساكيوت وينتظر يمبو تعاون تمنيوت وتعاون تنسيس لهذا كاركيل ديموكراتيك الينس لا نجي گزارش مساعده وين يا يونيتي نيمبو يا اتحاد نيمبو ايندا يوم مسائل ايندا دار امتحان چنگا تا در پیش ہو دے مسائل کو نے علم اتحاد نيمبو اتفاق نيمبو اگر جوک سے ينتز کا تو فیصلہ ایک تنگ نارنگ نا ادارے ان جوار صاحب الزمان ينتا نيمبو لہذا دیو باری دیگر نس ينتن تمام عزیزانون دي كاركيلي تشتيجي غريب عوامي حقوق مينا دي كا بوك حتى اللجوكشان رمي رمي فردن فردن لا اداري انجمن صاحب الزماني طرفنا سنی تلنا ينتنا تشکر رزبت انشاءاللہ نتیج تلاش نا کوشش بوس ایک نا ایک دن یو نتیجة لرسے مدبا انشاءاللہ تکچس مل و انشاءاللہ دی نتیجة ونطن لنا مدبا بچے من انشاءاللہ متا سکھ شیڈول نا سٹیڈ ہوت تھوبا ہتا بہت ضروری ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم جور سنگا سنتا میڈیا حضرات گاما سی تھل نا تشکر رزبت کے انتس نی کنا دی بک ہڑتال دکچس پہ بارے نو کور نتی خطے لداخی دی جائز مطالبات ان کی سکھ شیڈول نا سٹیٹ ہوڈ نا باقی دی مطالبات ان نتی یوت پنا جائز حقوق ان جون نتی حق مسلمین و دی مطالبات کن کھرے دی جائز حقوق نمیگ نا نتی کرگل ڈیموکریٹک الائنس سی طرف نا چند روزہ دی کا بک ہڑتال جغس لہٰذا دیرنگ نچا ادارے انجمن صاحب زمانی طرف نا تمام پبلک شتے دی کا خون امبو اظہار ہمدردی باید پی مینا یکجہتی اظہار باید پی مینا دی کے یوں سین دیوں اتی جائز حق ان دیوں اتی جائز مطالبہ ان دیو یعنی حل چھ من پس حق پا دی جائز مطالبات ان حاصل چھ من پس حق پا ادارے انجمن صاحب الزمان کرگل ڈیموکریٹک الائنس سی طرف نا گچک حکم چکیوں نا دے حکم پو گامی کا لبے گچک ہوا تعاون چرگوز نا دے تعاون کن گاما تنگ میت پی فرض ادارے انجمن صاحب زمان ہر وقت حاضر دکھ سیوت و حاضر یوت نچس تنگ چین کھوا نچی اظہار ہمدردی بایت پی مینا نچا دی کا یوں سین چادر بنا دیوں نتی مہم ترین حقوق چگین کے نتی آئندی نسلی حقوق تحفظ مینا ان اور نتی زمین تحفظ مینا ان نتی حقوق نی مینا کھوا اس دی کا کھن تی سٹروک کن یعنی خطر یعنو تنگ سے دی کا ہم لے کے انسان سنم وان چوک نکوی تمام ہمکاران لنگا چس تشک کور الزبت و دی کا ان سانگ نتی کرگل ڈیموکریٹک الائنس کو چیئرمین نا کوئی تمام ہمکار و باقی دی کا جکس خان بک ہڑتال جکس خان گنگما رے نہ رے فردن نہ چس ادارے انجمن صاحب زمان طرف نا تشکر الزبت سبسکرائب مبایو تین سو رنچن لداخ ایکسپریس لکھنی میمنگ سن لا جوائن دی چینل پا سبسکرائب بازار